احتجاج اور ہنگامہ آرائی خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی معمول بنتا جا رہا ہے۔ چند روز کے وقفے کے بعد شروع ہونے والا اجلاس پھر احتجاج اور شور شرابے کی نظر ہو گیا۔ ایوان میں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فے کی خواتین فنڈز کی غیر منصفانہ تقسیم کے خلاف پلے کارڈز لہراتی اسپیکر ڈائس کے سامنے جمع ہو گئیں۔ مردرکان نے بھی ان کا بھرپور ساتھ دیا اور نعرے بازی کی۔ یہ احتجاج ابھی تھما ہی تھا کہ پینے کے پانی کی اسکیموں پر خواتین ارکان کے اعتراض پر صوبائی وزیر شاہ فرمان کے ریمارکس نے خواتین ارکان کو پھر احتجاج پر مجبور کر دیا۔ کوئی 36 کے اراؤنڈ ڈپارٹمنٹس ہیں اس حکومت میں اور خواتین کو صرف پانی کے فنڈ میں دلچسپی ہے، تو میں ذرا ان کے ساتھ علیحدہ بیٹھ کے یہ بات سارٹ آؤٹ کرنے کو بول۔ صوبائی وزیر شاہ فرمان نے پیپلز پارٹی کی رکن نگہت اور اگزئی کو خاموش کالے منہ والی کہہ کر مخاطب کیا تو اس پر دونوں میں تلخ کلامی ہو گئی۔ ہنگامہ آرائی کے باعث اسپیکر نے اجلاس جمعہ تک ملتوی کر دیا۔ کیمرہ مین اجمل خان کے ساتھ فدا دیل، 92 نیوز، پشاور۔